رحمت اللہ برکاتہو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے سامنے صورت الصف کا ترجمہ اور تفسیر بیان کروں گا انشاءاللہ شاء تو اللہ رب ال سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں اس نیک عمل کو قبول فرمائے اپنی رضا کا ذریعہ بنائے اور مجھے صحیح طرح سے آپ کے سامنے اس کو بیان کرنے کی تفیقت آپ فرمائے اور جو میرے سے اس میں کمی کو تائی رہ جائے تو اللہ تعالیٰ اس سے درگزر فرمائے معاف فرمائے تو اس صورت کا نام صورت الصف کیوں رکھا گیا ہے تو اس کی وجہ تسمیہ کیا ہے تو جان لیجیے اس صورت کا نام صورت الصوف اس لیے رکھا گیا ہے کہ اس صورت کی آیت نمبر چار میں آیت نمبر چار کے اندر صوف کا لفظ آ رہا ہے آیت نمبر چار کے اندر صوف کا لفظ آ رہا ہے تو اس کی وجہ سے اس صورت کا نام صورت الصوف سواد کے ساتھ رکھ دیا گیا ہے اس صورت کے تعارف میں یہ بات آئے گی کہ اس صورت کے کتنے رکو ہیں اس صورت کے دو رکو ہیں صورت الصف کے دو رقو ہیں اور اس صورت کی آیات کتنی ہیں صورت الصف کی آیات ٹوٹل جو ہے وہ چودہ آیات ہیں اور اس صورت کے مرکزی موضوع کیا ہے تو اس صورت کا مرکزی موضوع ایک ہے بشارت بیست ختم المرسلین کہ نبی علیہ السلام کی بیشت کی بشارت اس میں سنائی گئی ہے یعنی اس میں پیشن گوئی جو تھی نبی اسلام کی بیست کی وہ ہے اس صورت میں بیان ہے نمبر دو اس صورت میں ہجرت و جہاد کا بیان ہے اور نمبر تین نصرت دین کا بیان ہے اور نمبر چار غلب دین کا بیان ہے تو یہ سارے جو ہے اس صورت کے مرکزی موضوع ہیں نمبر ایک بشارت بیست ختم المرسلین نمبر دو ہجرت نمبر تین جہاد نمبر چار نصرت اور نمبر پانچ غلبہ دین تو یہ پانچ چیزیں اس سورت کا مرکزی مرکزی موضوع ہیں تو یہ سورت مکی ہے یا مدنی تو سورت صف جو ہے یہ مدنی صورت ہے اور مدنی صورت اس صورت کو کہا جاتا ہے جو ہجرت مدینہ کے بعد نازل ہوئی ہو اب چاہے وہ مدینہ کے اندر نازل ہوئی ہو چاہے جو ہے وہ مدینہ کے آس پاس کسی اور علاقے میں نازل ہوئی ہو اس صورت کا نام مدنی صورت ہوتا ہے تو اب ان آیات کا ہم ترجمہ شروع کرتے ہیں پھر ساتھ ساتھ انشاءاللہ اس کا مفہوب و تشریح بھی سمجھیں گے اورجیم سب بحََََََََن اللّہ مافِ سماوتى و مافِ عزيز الحکیم جو کچھ بھی آسمانوں میں اور زمین میں ہے اللہ تعالىٰ کی پاکیزگی بیان کرتا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے اللہ تعالىٰ کی پاکیزگی بیان کرتا ہے اور وہ غالب حکمت والا ہے اس آیت کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کو بیان کر کے کہ اس دنیا میں اور اس ساری کائنات کے اندر جو چیز بھی ہے جو جس چیز کا علم ہمیں ہے اور جس چیز کا علم ہمیں نہیں ہے جو چیز ہمیں آنکھوں سے نظر آتی ہے اور جو چیز ہمیں آنکھوں سے نظر نہیں آتی اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں کہ وہ ساری کی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی تسبیح اور پاکی بیان کرتی ہیں اب اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے شروع میں ہمیں یہ بتا کے ہمیں یہ کہ دنیا کا کوئی انسان یہ نہ سمجھے کہ اگر وہ اللہ تعالیٰ کا انکار کرے گا اور اللہ تعالیٰ کو نہیں مانے گا اور اللہ تعالیٰ کی کوئی عبادت کے لائق نہیں سمجھے گا تو اللہ تعالیٰ کی ذات کو بھی فرق پڑتا ہے اس سے نہیں اللہ تعالیٰ کی ذات کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اللہ رب العزت کی ذات تو اتنی بڑی ذات ہے کہ ساری کائنات اس کو جو ہے اپنا خدا مانتی ہے صحیح ہے جی ساری کائنات اس کو اپنا خدا مانتی ہے اپنا معبود مانتی ہے لہٰذا اللہ کا کوئی انکار کرے گا اللہ کو اپنا خدا نہیں مانے گا تو اللہ تعالیٰ کو اس اس چیز سے جو ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کو کوئی فرق نہیں پڑتا تو اس لیے اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں ہمیں سمجھا رہے ہیں انسانوں کو کہ جب ساری کائنات جو ہے اللہ کا کو اپنا رب مانتی ہے اور اللہ کی عبادت کرتی ہے اور اللہ کی جو ہے پاکی اور تصویح بیان کرتی ہے تو اے انسان تمہیں بھی یہ چاہیے کہ تم جو ہے تم بھی مجھے مانو اور تم بھی جو ہے میری پاکیزی اور پاکی اور جو ہے اس کو تسبیح کو بیان کرو ٹھیک ہے تو جو باقی یہ جو اور مخلوقات کی تسبیح ہوتی ہے وہ کس طرح کی ہوتی ہے تسبیح دیکھیں دو طرح کی ہوتی ہے ایک تسبیح ہوتی ہے زبانی کہ ہم زبان سے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر تو اور ایک تسبیح ہوتی ہے حالی کہ انسان دنیا میں اس کائنات میں بنی ہوئی جتنی چیزوں کو دیکھتا ہے تو ان کو دیکھ کے سبحان اللہ پڑھے اللہ کی تعریف کرے تو یہ بھی کیا ہوتی ہے اللہ کی تسبیح ہوتی ہے تو اس طرح بھی جو ہے اور اور جو ہے حقیقت میں تسبیح بھی مراد ہو سکتی ہے کہ تمام جتنی کائنات ہیں وہ ساری حقیقت میں جو ہے اللہ تعالیٰ کی تسبیح اور پاکی کو بیان کرتی ہے اور قرآن میں جو ہے ایک دوسری جگہ بھی اس بات کا ذکر آیا ہے کہ جو چیز بھی اس دنیا میں ہے وہ تسبیح کرتی ہے لیکن تم اس کی ان کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی طاقت نہیں دی کہ ہم جو ہے اور مخلوقات کی تسبیح اور پاکی کو جو اللہ تعالیٰ کی وہ بیان کرتی ہیں اس کو سن سکیں صحیح ہے جیسا کہ وہ نبی السلام کے کا جو ممبر تھا اس کا واقعہ آتا ہے کہ وہ نبی السلام وہ اس کو ہٹانے کا فیصلہ کیا ہوا تھا وہ اتنا تھا جس سے نبی السلام ٹیک لگا کے ہجور کا تانا جو ہے خطبہ دیا کرتے تھے تو وہ جو ہے کھجور کا تنا جو ہے رونا رونے لگا تھا ٹھیک ہے اسی طرح سلیمان علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ پرندوں کی بولیاں سمجھتے تھے تو بہرحال غرض یہ ہے کہ جتنی بھی مخلوقات ہے چاہے ہمیں ان کی جو ہے وہ تسبیح سنائی نہیں دیتی ہمارے ہمیں یہ طاقت حاصل نہیں ہے لیکن اللہ قرآن میں بیان فرما رہے ہیں کہ تمام کائنات اور ہر چیز اس کی جو ہے اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتی ہے اور تسبیح کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر عیب سے پاک ہے ہر کمی سے پاک ہے اللہ تعالیٰ کی ذات میں ہے اور اللہ تعالیٰ کی صفات میں نہ کوئی کمی ہے نہ کوئی عیب ہے اس آیت میں ایک لفظ آئے العزیز عزیز کسے کہتے ہیں عزیز کہتے ہیں اس ذات کو کہ اس جس کے پاس اتنی طاقت ہو کہ جب وہ کسی چیز کا فیصلہ کر لے کسی چیز کو نافذ کرنے کا فیصلہ کر لے تو اس کو اس فیصلے سے کوئی پھر روک نہیں سکتا اور اس کو اس کے فیصلے سے پھر کوئی ہٹا نہیں سکتا تو اللہ رب العزت اللہ رب العزت کی جو ذات ہے وہ عزیز ہے کہ اللہ رب العزت جب کسی چیز کا فیصلہ فرماتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو کو پھر اس فیصلے سے کوئی پیچھے ہٹا نہیں سکتا حکیم کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ہر کام ہر عمل وہ حکمت سے بھرپور ہوتا ہے حکمت سے خالی نہیں ہوتا ہم ہمیں وہ سمجھ آئے یا نہ آئے لیکن اس میں ضرور حکمتیں ہوتی ہیں اس آیت کی اس صورت کی آیت نمبر دو اور تین اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں یہ حکم دے رہے ہیں کہ ہمیں یہ چاہیے کہ اپنے قول اور عمل کو ایک دوسرے کے مطابق کریں ہمارا قول ہمارے عمل کے مطابق ہو یعنی ہم جو بات کر رہے ہیں ہمارے عمل بھی ویسا ہی ہونا چاہیے ان میں آپس میں تضاد نہیں ہونا چاہیے کیونکہ قول اور عمل میں تضاد ہونا یہ اس کو منافق کی نشانیوں میں سے گنوایا گیا ہے جیسے نبی علی السلام نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ منافق کی تین نشانیاں ہیں اس میں سے ایک کیا ہے کہ جب با وہ بات کرتا ہے تو وہ جھوٹ بولتا ہے یعنی اس کا جو کول ہوتا ہے وہ اس کے عمل کے مطابق نہیں ہوتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی جو منافقین ہوا کرتے تھے ان کے بھی قول اور عمل میں تضاد ہوتا تھا کہ وہ زبان سے کیا کہتے تھے ایمان کا دعویٰ کرتے تھے ایمان کے دعوے کرتے تھے لیکن حقیقت میں ان کے دلوں میں ایمان نہیں ہوتا تھا امنی طور پر تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں ایک تو جو ہے اس صورت کی آیت نمبر تین میں اس بات کا حکم دے رہے ہیں کہ آ ہمارے قول اور عمل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے اور اس آیت کا شان نزول بھی ہے جس کو پس منظر بھی کہا جاتا ہے اس آیت کا شان نزول یا پس منظر یہ ہے کہ کچھ لوگ آپس میں بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے تھے کہ کاش کہ ہمیں پتہ لگ جائے کہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب عمل کون سا ہے یعنی اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ عمل کون سا ہے تو اس وقت تک جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے جہاد کا حکم نازل نہیں کیا تھا تو جب ان کے اندر یہ چیز اس چیز کی طلب ہوئی کہ ہمیں پتہ لگے کہ اللہ کے نزدیک سب سے محبوب عمل کون سا ہے تو اس کے بعد ہم اس عمل کو کرنے عش کرنا شروع ہو جائیں گے تو اللہ رب العزت نے اگلی آیت نمبر چار میں بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ کو کس عمل سے سب سے زیادہ خوشی ہوتی ہے اور کس عمل کو اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ محبوب رکھتے ہیں وہ اللہ نے بتایا کہ اللہ کے راستے میں کتال کرنا اللہ رب العزت کے راستے میں کتال کرنا یہ اللہ رب العزت کو سب سے زیادہ پسند ہے صحیح ہے تو اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ جو ہے منافقین کی ایک روش کو بھی بیان فرما رہے ہیں منافقین کی روش یہ ہوتی تھی کہ جب بھی جہاد میں جانے کا موقع آتا تھا تو وہ لوگ جو ہے وہ بہانے بنانے لگتے تھے ٹھیک ہے اور کئی دفعہ ایسا بھی ہوا کہ وہ این لڑائی کے موقع سے جو ہے بھاگ کے واپس آ گئے ٹھیک ہے تو بعد میں آ کے وہ دعوے کرتے تھے کہ ہم نے جہاد کیا اور ہم جہاد میں گئے ہم نے یہ کیا ہم نے وہ کیا حالانکہ انہوں نے حقیقت میں کچھ کیا نہیں ہوتا تو اللہ رب العزت ان کا بھی جو ہے راز فاش کہہ رہے کہ تم کیوں وہ باتیں کرتے ہو کیوں وہ باتیں کہتے ہو جو تم عمل نہیں کرتے تو اس میں اللہ تعالی ہم مسلمانوں کو ایک اور تعلیم بھی دے رہے ہیں کہ ہمیں یہ چاہیے خاص طور سے جو لوگوں کو نیکی کی بات کی طرف بلانے والے ہوتے ہیں علماء صالحین وغیرہ کہ ان کو یہ چاہیے کہ اگر جو ہے وہ لوگوں کو نیکی کی بات کا حکم دے رہے ہیں نیکی کی بات کی دعوت دے رہے ہیں یا جو لوگ بھی لوگوں کو دوسرے لوگوں کو نیکی کی بات کی جب بلاتے ہیں دعوت دیتے ہیں اس کی تلقین کرتے ہیں تو ان کو یہ چاہیے کہ سب سے پہلے جو ہے وہ خود بھی ان باتوں پر عمل کریں صحیح ہے ایسا نہ ہو کہ وہ دوسروں کو تو کہتے رہے ہیں ایسے عمال کرو اچھے کام کرو برے کام نہ کرو لیکن خود وہ عمال نہ کرتے ہوں تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی فرما رہے ہیں اے ایمان والو یا تفلون تم کیوں وہ باتیں کرتے ہو کیوں وہ باتیں کہتے ہو مالا تفعلون جو تم کرتے نہیں ہو قبور ان مخت ما لا تفعلون اللہ کے نزدیک یہ بہت ناپسندیدہ بات ہے بڑی ناپسندیدہ ناپسندیدہ بات ہے کیا ما لا تفعلون کہ تم وہ باتیں کہو جو تم کرتے نہیں ہو کہ انسان اپنے اندر ان چیزوں کے دعوے کرنا شروع کر دے ان چیزوں کے ان عادات کے ان صفات کے ان کاموں کے جو وہ کرتا ہی نہیں ہے جو اس کے اندر ہے ہی نہیں مثلا ایک بندہ نماز نہیں پڑھتا اور وہ لوگوں کے سامنے کہنا شروع میں ساری نمازیں پڑھتا ہوں ایک بندہ جو ہے وہ اپنے ماں باپ کا ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا اور وہ لوگوں کے سامنے کہے میں تو اپنے ماں باپ کے ساتھ بڑا اچھا سلوک کرتا ہوں یا ایک بندہ اپنی اولاد کے جو ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا لیکن لوگوں کے سامنے شو کرے اور ان کو یہ کہے, کہے کہ میں تو بڑے اچھے اپنا سلوک کرتا ہوں اولاد کے ساتھ یا ایک شخص جو ہے اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا صحیح ہے لیکن وہ دعویٰ لوگوں کے سامنے یہ کرے یا لوگوں کے سامنے شو یہ کرے کہ میں تو بڑا اچھا ہوں اپنی بیوی کے ساتھ تو یہ سب اس میں شامل ہے کہ اللہ فرماتے ہیں ایمان والو تم کیوں وہ باتیں کہتے ہو کرتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو اللہ کے نزدیک جو ہے یہ بہت ناپسندیدہ بات ہے یعنی اللہ تعالیٰ اس منافقت والی روش سے اور اس منافقت سے جو ہے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں اب آتے ہیں اس آیت سورت کی آیت نمبر چار پہ ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ یبو پسند کرتے ہیں اللذین ان لوگوں کو یوقات جو لڑتے ہیں فی سبیلی اللہ کی راہ میں صفا صف بستہ ہو کر کا گویا کہ وہ لوگ بنیان مرسوس ایک سیسا پلائی ہوئی عمارت ہے گویا کہ وہ لوگ ایک سیسا پلائی ہوئی عمارت ہیں تو اللہ تعالیٰ نے شاید میں بتا دیا کہ تو اللہ کو جو ہے یہ عمل بہت پسندیدہ ہے کہ جو بھی یہ عمل کرے گا اللہ تعالیٰ ان سے ان کو ان سے محبت کریں گے ان کو اپنے ہاں محبوب رکھیں گے تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جو بھی اسلامی حکومت ہو جو بھی اسلامی فوج ہو اس کو جو ہے تین اصول پتا دی ہے کہ جس بھی اسلامی فوج کے اندر یہ تین شرائط پائی جائیں گی یا تین چیزیں صفات پائی جائیں گی تو وہ ایسی قوت بنے گی کہ دنیا کی, کی کوئی طاقت کوئی فوج اس کو شکست نہیں دے سکے گی اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم جو تھے انہوں نے اپنے اندر یہ ساری صفات پیدا کر لی تھی جو اس آیت میں بیان ہوئی ہے تبھی پوری دنیا پہ ان کا جو ہے وہ بول بالا ہوا ان کا جو ہے نا وہ ڈنگا بجا اور جو ہے دنیا کی کوئی طاقت ان کو شکست نہیں دے سکی تو پہلی صفت یہ ہے کہ اللہ کے راستے جو ہے نا جذبہ جہاد ہونا چاہیے اسلامی فوج کے اندر جذبہ جہاد جو ہے بھرپور ہونا چاہیے اور اس میں بالکل بھی کمی نہیں ہونی چاہیے دوسرا یہ کہ جب وہ لڑے تو صرف اللہ کی رضا کے لیے لڑیں اللہ کے راستے کے لیے لڑیں اللہ کے دین کی سر بلندی کے لیے لڑیں ٹھیک ہے ان کا یہ جذبہ ہونا چاہیے کسی اور مقصد کے لیے دنیاوی مقصد کے لیے نہ لڑیں ٹھیک ہے نمبر تین کہ ان صفحہ صفح کے رس اللہ نے بتا دیا کہ اسلامی فوج کی جو صفے ہوتی ہیں یعنی ان کے اندر آپس میں اتفاق اور اتحاد ہونا ضروری ہے کیونکہ اگر اسلامی فوج کے اندر آپس میں اختلاف پیدا ہو جائے انتشار آ جائے تو وہ ٹوٹ جاتی ہے ان کی طاقت ختم ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے جو دشمن فوجیں اور طاقتیں ہوتی ہیں ان کو حملہ کرنا آسان ہو جاتا ہے تو یہ جس بھی اسلامی فوج کے اندر یہ تین صفتیں ہوں تو وہ کبھی دنیا میں شکست نہیں کہا سکتی ٹھیک ہے آپس میں اتحاد ہو اور اللہ کی رضا کے لیے جو ہے وہ لڑنے کا جذبہ ہو اور ان کا مقصد اللہ کے دین کی سر بلندی ہو ٹھیک ہے اب ہے آیت نمبر پانچ کی طرف ہم آتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ اِس قالآمو اور یاد کرو موسیٰ علیہ السلام کو جب انہوں نے کہا علی ہی اپنی قوم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کون سی تھی بنی اسرائیل بنی اسرائیل یہ جو ہے حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام تو حضرت اسحاق علیہ السلام کے آگے بیٹے تھے حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام کے آگے بارہ بیٹے تھے جن میں حضرت یوسف علیہ السلام بھی تھے ان بارہ بیٹوں سے آگے بارہ قبیلے بنے جن کو پھر آگے بنی اسرائیل کہا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں زیادہ تر جو نبی بھیجے ہیں انبیاء اور رسول بھیجے ہیں وہ بنی اسرائیل کے اندر بھیجے ہیں اور زیادہ تر انبیاء دنیا میں کس زمین سرزمین پر زیادہ آئے ہیں وہ شام کی سرزمین پر آئے ہیں اسی وجہ سے جو شام کی سرزمین حدیث میں الفاظ آتے ہیں کہ اس میں برکت دی گئی ہے اور برکت والی زمین ہے اور ایک حدیث یہ بات بھی ثابت ہے کہ شام کی سرزمین کو فرشتوں نے ایک فرشتوں نے جو ہے اپنے پروں سے ڈھکا ہوا ہے تو وہ کا زمین ہے تو ہی یہاں پہ جو اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا کہ یاد کرو اس ٹائم کو جو موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تو یہاں قوم سے مراد بنی اسرائیل ہے یعنی یہود کیا کہا یا قومی، اے میرے قوم اے میری قوم لما تو زوننی، تم کیوں مجھے تکلیف دیتے ہو تم کیوں مجھے تکلیف دیتے ہو تکلیف دینے میں ایک یہ عمل شامل تھا کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایک جسمانی کمزوری کا الزام لگاتے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ان کی قوم والے ایک جسمانی کمزوری کا الزام لگاتے تھے حالانکہ حقیقت میں وہ جسمانی کمزوری حضرت علیہ السلام کے اندر موجود پائی نہیں جاتی تھی نہیں پائی جاتی تھی تو موسیٰ علیہ السلام کو ان کی اس بات سے اور ان کے الزام سے بہتان سے بہت تکلیف ہوتی تھی وہ بھی اس میں مراد ہے اور اسی طرح علیہ السلام کو جو ہے نا بہت سارے موقع پہ انہوں نے جو ہے وہ ان کے حکام کی جو ہے نا وہ حکم و کی ہے ان کے حکم کو نہیں مانا تو وہ ساری اس سے مراد ہیں ٹھیک ہے جی تو جیسا کہ ہم نے پڑھا ہے کہ سورت الاحزاب میں اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ جو بے شک وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان پر دنیا اور آخرت میں اللہ نے لانت کی ہے اور ان کے لیے جو ہے نا وہ ذلت والا عذاب تیار کر کے رکھا ہے تو اللہ کے رسول کو تکلیف دینا یا یہ بھی اللہ ہی کو تکلیف دینے کے مترادف ہے ٹھیک ہے کیونکہ اللہ کا رسول جو بھی حکم دیتا ہے وہ اپنی طرف سے نہیں دیتا بلکہ وہ اللہ کی طرف سے وہ حکم ہوتا ہے تو اللہ کے رسول کو تکلیف دینا یا اللہ تعالیٰ کو تکلیف دینا ہے اور اللہ تعالیٰ کو تکلیف دینے کا مقصد مطلب یہ ہے کہ اس کے حکم و کرنا اس کی حکموں کو نہ ماننا موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا اے میری قوم لما تو تم کیوں مجھے تکلیف دیتے ہو وقت تعلمونا حالانکہ تم علم ہے تمہیں یقین ہے انی رسول اللہ کہ میں تم کی ت... تمہاری طرف اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں یعنی جب تمہیں اس بات کا علم ہے کہ میں تمہاری طرف اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں تو تم کیوں جو ہے وہ ٹال مٹوریاں کرتے ہو اور عجیب عجیب سوالات کسرت سے کرتے ہو اور اپنے لیے خود ہی مشکل بنا لیتے ہو ایسا کیوں کرتے ہو اور حق کو جانتے ہوئے حق کو پہچانتے ہوئے تم حق سے اعراض کیوں کرتے ہو حق کو مانتے کیوں نہیں ہو تو اللہ فرماتے فلم ازاغ اللہ قلوبہم جب وہ بنی اسرائیل جو تھے ان کی قوم السلام کی وہ انہوں نے کجی اختیار کی تیرا پن اختیار کیا اللہ تو اللہ نے بھی ان کے دلوں کو ٹیڑا کر دیا لا القوم الفاسقین اور اللہ تعالیٰ ایسے نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا دیکھیں ساحد کا مفہوم یہ ہے کہ بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ نے بڑے انعامات کیے تھے ان کو بڑے ان کو پر احسانات کیے تھے منو سلوہ ان پر اتارا ٹھیک ہے اور ان میں جو ہے زیادہ انبیاء بھیجے اور وہ اللہ تعالیٰ کی بہت لاڈلی قوم تھی اللہ تعالیٰ نے بہت انعام و اکرام کیا صحیح ہے اور ان کو لیکن انہوں نے اس سب کے باوجود کیا کیا ناشکری کی اور حق کو جانتے ہوئے حق کو پہچانتے ہوئے حق کے رستے سے ہٹ گئے تو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ پھر جو حق کو جانتے ہیں جس کو حق بات کا یقین ہوتا ہے حق کا رستہ پتہ ہوتا ہے اس کے سامنے جو ہے روزہ روشن کی طرح واضح ہوتا ہے کہ یہ حق کا ہے یہ باطل ہے لیکن اس کے باوجود وہ باطل کو چنتا ہے حق کو حق کے راستے کو نہیں چنتا تو اللہ فرماتے ہیں پھر ایسے لوگوں کو بھی اللہ تعالی ہدایت نہیں دیتا کہ ایسے لوگوں کے بارے میں ہدایت کی امید نہ کی جائے کہ ایسے لوگوں کو اللہ ہدایت دے گا تو اس سے ہمیں ایک بات پتہ لگ گئی ایک نقطہ پتہ لگ گیا کہ اللہ تعالی ہدایت اسی کو دیتے ہیں جس کے اندر اللہ تعالی دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر ہدایت کی طلب ہے ٹھیک ہے جس کے اندر ہدایت کی طلب نہیں ہوتی اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت نہیں دیتے کہ زبردستی اس کو ہدایت کی طرف لائیں اس لیے سب سے پہلے اگر کوئی چاہتا ہے کہ وہ اس کو وہ ہدایت والے رستے پہ چلے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے اپنے اندر ہدایت کی طلب پیدا کریں ہدایت کی طلب پیدا کریں ورنہ اللہ تعالیٰ بھی ایسے لوگوں کو ہدایت نہیں دیتے جو ہدایت کے طالب نہیں ہوتے اللہ لا یہد القوم الفاسقین اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا لوگوں کو فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتے